حسین مقام مرتبے پہ لانا چاہتے ہو، اگر اپنی عظمت کو اس دنیا میں اعلیٰ بنانا چاہتے ہو، اگر اپنی نسل کو فرمانے مصطفیٰ کا معیار بنانا چاہتے ہو، اگر اپنے دل کو سچے عشق مصطفیٰ میں رلانا چاہتے ہو، اگر اپنے جسم کو عبادت الہی کا مرکز بنانا چاہتے ہو، تو ان تمام عبادتوں کو ایک طرف کر لو، بس اپنے سینوں میں نبی کی عظمت کا احترام بنا لو، کیونکہ جس کا سینہ نبی کی عظمت کا احترام کرتا ہے وہی سینہ جا کر کے تن مدینے جیسا منور ہوتا نظر آتا ہے۔ تو اے لوگو، اپنے آپ میں صحابہ کی طرح عظمت کا احترام کرو، اپنے آپ میں نبی کی محبت کو ان طریقے سے لاؤ جو کہ آئندہ جب تک تمہارا سوبے گا نہیں تمہارے گھر برباد ہو جائیں گے۔ بڑے مدارس کھولنے سے کسی کا عقیدہ نہیں سدھرتا، یا بڑے بڑے تنظیمیں کھولنے سے عقیدہ نہیں سدھرتا۔ آپ ایک روم میں بیٹھ کر نبی کی عظمت کا احترام کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری عظمت کا چرچا کرے گا۔ تو لہٰذا یہ نہ دیکھنا کہ ان کی تنظیم بڑی ہے، لہٰذا یہ نہ دیکھنا کہ یہ 40 دن کے چلنے میں جا رہے ہیں، لہٰذا یہ نہ دیکھنا کہ کپڑے اٹھا کر کے گلیوں میں سائے کر رہے ہیں، نہیں نہیں وہ یہ دیکھنا کہ اگر ایک کوئی انسان نبی کی عظمت کا احترام کر رہا ہے تو ہم بھی اس کی عظمت کا احترام کریں۔ کیوں؟ اس کے سینوں میں نبی کی عظمت ہے، اس کی آنکھوں میں نبی کی محبت ہے، کیونکہ جب دل تمہارا نبی کی عظمت میں تھرکنے لگے گا تو وہ دل یہاں بھی کام آئے گا، وہاں بھی کام آئے گا۔ اس لیے ہم تمام لوگ جب اپنے آپ کو یہ محسوس کرتے ہیں تو اس احساسات میں ذہن میں یہ رکھو کہ صحابہ نے نبی سے کیسا عشق کیا۔ ارے صحابہ نے جو نبی سے ایسا عشق کیا کہ نبی کے میٹھے مبارک کو بٹھا دیا، میٹھ ناک سے جو نکل رہی آرام نے کھا، لوہے ذہن کو بھی کھا لیا، خون مبارک کو بھی پی لیا۔ کیوں؟ کیا قرآن میں تھا؟ نہیں۔ تو میں نے بتایا کہ محبت کی کوئی حد نہیں ہوتی، محبت انسان کے جذبے کو ظاہر کرتی ہے، محبت انسان کی حمایت کو ظاہر کرتی ہے۔ اور جب ایک عام انسان کسی عام لڑکی سے محبت کرتا ہے، عام انسان، تو اب اس کے اس میں پاگل ہو جاتا ہے، اس کے خلاف کچھ نہیں سن سکتا۔ تو ایک عام انسان جب ایک عام لڑکی سے محبت کرتا ہے تو پاگل ہو جاتا ہے، اس کے خلاف کچھ نہیں سنتا۔ ایک نبی کا عاشق اگر نبی سے محبت کرتا ہے تو بتاؤ نبی کے خلاف کچھ سن سکے گا؟ کوئی اگر کتاب میں لکھے کہ نبی ہماری طرح ہے سنے گا؟ کوئی اگر کہے نبی کا خیال نماز میں آ جائے تو نماز نہیں ہوگا، وہ سن سکتا ہے عاشق؟ نہیں۔ کوئی کہے کہ نبی جا کر کے دیوبند میں پڑھے ہیں، سن سکتا ہے؟ ارے نہیں۔ آپ اگر نبی کے سچے غلام ہیں تو آج بائیکاٹ کر ان لوگوں کو جو نبی کی عظمت کا احترام نہیں کرتے۔ ہم مسلمان اسی وقت رہیں گے جب ہمارے سینوں میں نبی کی عظمت رہے گی، ہم مسلمان اسی وقت رہیں گے جب ہمارا سینہ عقائد حقہ کو تسلیم کرے گا، ہم مسلمان اسی وقت رہیں گے جب ہماری مسجدیں اہل سنت کی اذانوں سے گونجے گی، ہم مسلمان اسی وقت رہیں گے جب ہماری مسجدوں میں اہل سنت کا امام رہے گا۔ یہ نہ دیکھنا کہ اس کی تعداد کتنی اچھی ہے، یہ نہ دیکھنا کہ اس کی اذان کے نحل کتنے اچھے ہیں، بس یہ دیکھنا کہ اس کا عقیدہ کتنا اچھا ہے، یہ دیکھنا کہ یہ عقیدے میں نبی کی عظمت کا احترام کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے۔ کہ جب یہ احترام ہو جائے گا اب اس کے پیچھے نہ پڑو۔ یہی معیار آج سے نہیں، ہمارے 1400 سال سے لے کر ہمارے علماء کرام نے ہمیں دیا، اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ بھی کسی طریقے سے اپنے نظریے کو بنا کر رکھیں، کیونکہ آج کا ماحول ایک گمراہی کا ماحول ہے، ہر طرف ظلم و ستم کے ساتھ ساتھ گمراہی چھائی جا رہی ہے۔ لہٰذا سوچنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مولا کریم سے دعا ہے کہ مولا کریم ہم تمام کے ایمان اور عقائد حقہ کی حفاظت فرمائے، اور ہم تمام کو سچا پکا عاشق رسول بنائے، اور ہم تمام کے دلوں کو عظمت رسول میں ہمیشہ اپنے رکھنے کا جذبہ عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔